بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویوز، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ ڈیکور آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. گائز، آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس لیٹسٹ اور ٹاپ اسٹائلس کے جو ہیں امیزنگ پنک کلر بیبی گرلس کے لیے جو نیو بورن بیبی کے جو بیڈس ہوتے ہیں وہ آئیڈیاز ہیں ہمارے پاس. بہت ہی امیزنگ بیڈس آئیڈیاز ہیں وہ بیبی گرلس کے لیے، کہ آپ اس کے روم کو کیسے ڈیکور کر سکتے ہو، مطلب کیسے اس کے روم کی ڈیکوریشن کر سکتے ہو یا بیڈ کی ڈیکوریشن کر سکتے ہو. تو سارے ہمارے پاس بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ اسٹائلس کے آئیڈیاز ہیں. اور یہاں پھر ایک ہی روم میں کس طریقے سے اس کو سیٹ کر سکتے ہو. کہیں بہت ہی امیزنگ طریقے سے وہ کیا گیا ہے. اور ڈفرینٹ آئیڈیاز کے ہمارے پاس بیڈس بھی ہیں. کوئی سمپل بیڈس ہے، کسی کے نیچے ڈور ہیں تو ڈفرینٹ اسٹائلس کے ہیں. کسی کے نیچے پراپر کبرڈ ہے، کسی کے نیچے کچھ بھی نہیں ہے، سمپل ہے، فلیٹ ہے. امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیو. تھینک یو ویورز. جزاک اللہ.